السلام علیکم، دعاہنہ حکیم عبد الرحمن صاحب جی میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی یہ جو ہماری ویڈیو ہوگی یہ مقوی با طاقت کے لیے، مردانہ کمزوری کے لیے، ٹائمنگ بڑھانے کے لیے اور جراثیم کے لیے، یعنی کہ نفس کے جتنی بھی پرابلم ہوگی یا کمزوری کی جتنی بھی پرابلم ہوگی ان سب کے لیے یہ ہوگی۔ اس کے اندر کافی زیادہ ایسی چیزیں ہوں گی جو صرف اور صرف آپ کے بینیفٹ ہوں گے، اور اسے ہر بندہ استعمال کر سکتا ہے اور اسے فائدہ حاصل کر سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک ہماری پروڈکٹ کا نسخہ ہے جو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، جسے آپ اپنے گھر کے اندر بھی بنا سکتے ہیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ٹیبل پر کچھ چیزیں پڑی ہوئی ہیں، لیکن میں آپ کو پورا نسخہ بتاؤں گا جس کے استعمال کرنے سے آپ اپنے نفس کی طاقت کو بحال کر سکتے ہیں، اس کے بعد نفس کی کمزوری یعنی کہ رشاوت بالکل ٹائٹ نہیں آتی ہے، آپ کو پاورفل نہیں آتی، وہ صحیح کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس میں جو آپ کی پرابلم ہوگی صورت انزال کا جو مسئلہ ہوگا، جو آپ جلدی فارغ ہو جاتے ہیں، اس کے لیے اس کا بہت اچھا اور اہم کردار ہوگا۔ اس کے بعد جن لوگوں کا جریان یا اختلام کا مسئلہ ہوگا وہ بھی اس میں وہ سارے کا سارا ٹھیک کرے گی۔ اس کے بعد جن کی منی بالکل پتلی ہے اور وہ لوگ جو اپنی منی کو گاڑھا کرنا چاہتے ہیں وہ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد ایسے تمام مسئلے جس کی وجہ سے آپ کو کمزوری کا مسئلہ ہے اور آپ مختلف قسم کی میڈیسن استعمال کرنے کے بعد فائدہ حاصل نہیں کر سکتے، ان شاء اللہ تعالیٰ اس نسخے کے استعمال سے آپ کی جتنی بھی پرابلم ہوگی وہ ساری کی ساری حل ہو جائیں گی۔ اس میں جو چیزیں ڈالنی ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ آپ لکھ لیں۔ سب سے پہلے اس میں جو آپ نے چیز لینی ہے وہ لینی ہے موسلی سفید یا پڑی ہوئی ہے۔ اس کے بعد اس کی جو تعداد لینی ہے وہ لینی ہے آپ نے 10 گرام، یعنی کہ ایک تولہ موچرس آپ نے لینا ہے ایک تولہ۔ اس کے بعد آ جاتا ہے زعفران کیسر جو لینا ہے وہ آپ نے لینی ہے اس کے اندر 5 گرام۔ اس کے بعد بیمن سرخ یہ لینا ہے آپ نے ایک تولہ۔ یہ چیزیں ساری لکھ لیں۔ اس کے بعد لینے ہیں اس کے اندر تخم لاجونتی، وہ بھی لینے ہیں آپ نے ایک تولہ۔ چاروں مغز لینے ہیں آپ نے 20 گرام، یعنی کہ 2 تولے۔ اور اس کے بعد لینا ہے سالب مصری، آپ نے لینی ہے ایک تولہ۔ سنگاڑا خشک جو اس کا سفور ہوتا ہے وہ لینے ہیں آپ نے 20 گرام، یعنی کہ 2 تولے۔ ستاور یعنی کہ جو ہوتے ہیں وہ لینے ہیں آپ نے 20 گرام، یعنی کہ 2 تولے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے اکر کارا جو ہے وہ لینے ہیں آپ نے ایک تولہ، یعنی کہ 10 گرام۔ اس کے بعد جافل ہے وہ بھی لینے ہیں آپ نے ایک تولہ۔ اس کے بعد تل مکھانا جو ہے وہ بھی آپ نے لینا ہے ایک تولہ۔ یہ ساری چیزیں آپ نے لینی ہے ایک ایک تولہ۔ اور کستوری، اس کے بعد جو سوری زعفران ہے وہ لینا ہے آپ نے 5 گرام۔ اور سنگاڑے کا سکوف لینا ہے اس میں آپ نے 20 گرام، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد تل مکھانا جو ہے وہ بھی آپ نے لینا ہے 20 گرام۔ باقی ساری چیزیں آپ کی ایک ایک تولہ ہیں۔ چاروں مغز بھی جو ہیں وہ بھی آپ نے لینے ہیں 20 گرام۔ ان ساری چیزوں کا جو ہوگا وہ آپ نے ایک صفوف تیار کر لینا ہے گرینڈ کے اندر، مشین کے اندر ان کا صفوف جو تیار ہو جائے اس کو۔ اس کے بعد آپ نے اس کے اندر 250 گرام، یعنی کہ ایک پاؤ اس کے اندر آپ نے ڈال لیے مصری یعنی کہ چینی، وہ ڈال کے پھر اسے آپ نے گرینڈ کرنا ہے، یا پہلے ایک ساتھ ہی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ڈالنا ہے اس کے اندر شہد جو ہوگا وہ خالص ہونا چاہیے، 1/2 کلو، 1 کلو بھی ڈال سکتے ہیں۔ وہ آپ صفوف کی جو آپ کی مقدار ہوگی وہ دیکھ لیں، اگر اس میں 1/2 کلو کی صحیح مجون بن جاتی ہے تو 1/2 کلو مکس کر سکتے ہیں، اگر نہیں بنتی اس میں تھوڑا سا شہد اور بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ان ساری چیزوں کا جو آپ کا مجون بن جائے گا، جو مجون آپ کی تیار ہو جائے گی، اس کی جو مقدار خوراک ہوگی وہ آپ نے لینی ہے 1/2 چمچ، صرف رات کو سوتے ہوئے دودھ کے ساتھ، اور یہ لازمی آپ نے دودھ کے ساتھ ہی لینی ہے۔ اس سے جو آپ کو فائدے ہوں گے، پہلے نمبر پہ تو آپ کو جو لوگ جلدی فارغ ہو جاتے ہیں ان کے لیے یہ بہت ہی اچھا اور فائدہ مند اس کا رزلٹ ہوگا۔ اس کے بعد جن لوگوں کا مسئلہ ہوتا ہے ٹائمنگ کا مسئلہ ہوتا ہے، یعنی کہ جو جلدی فارغ ہو جاتے ہیں، صورت انسال کا جن کا مسئلہ ہوتا ہے، وہ سب سے بہترین اس کا حل ہوگا۔ اس کے بعد جن لوگوں کو نفس کی یعنی کہ شہوت جو ہے وہ بالکل صحیح طریقے سے نہیں آتی، پاورفل نہیں آتی، وہ شہوت بالکل ٹائٹ کرے گا۔ اس کے بعد جن کی منی پتلی ہے ان کی منی کو یہ گاڑھا کرے گا، اور یہ 100% ساری چیزیں اس میں موجود ہیں جو آپ کو فائدہ دے
देगी। उसके बाद जिन लोगों को इत्तलाम या जरियान का मसला रहता है वो भी इससे ठीक हो जाएगा। लेकिन इसका जो तरीका इस्तेमाल वो ये है कि इसे आपने लाजमी 1 माह से लेके 20 दिन तक लाजमी इस्तेमाल करना है। इसके इस्तेमाल करने से आपको 100% जितने मैंने मर्ज बताए हुए हैं उनमें सब में आपको उसका उतना ही फ़ायदा मिलेगा। और अगर ये आपसे मौजूद नहीं बन सकती तो ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप हमसे भी बनी हुई ले सकते हैं। और मज़ीद अच्छी सी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।